حکومتی وفد کو روانہ کرتے رہے ہیں۔ اس کو خود وزیراعلی اپنے سر پر اٹھا کر روانہ کرتے ہیں اور یہاں پر ایک روابط کی طرز پر تلنگانہ بھون قائم کیا ہے۔ رکن وقف بورڈ وحید احمد ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ ٹی آر ایس قائم سے وزیراعلی کے چندرشیکھر راؤ بڑے عقیدت کے ساتھ اپنی طرف سے خلاف اور نذرانہ تلنگانہ بھون سے خود سر پر اٹھا کر جاری کرتے ہیں اور